کراچی کے علماء کی ایک پریس کانفرنس کا بھی تذکرہ کیا گیا اور اس کے بعض مندرجات میں نے سنے۔ اس پر میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، یہی علماء کرام ہیں کہ جنہوں نے حکومت کے اس غیر شرعی اقدام کو پہلے جواز فراہم کیا۔ ہمارا موقف اس وقت بھی واضح تھا کہ کسی صورت میں نہ مساجد بند ہو سکتی ہیں اور نہ ہی نماز جمعہ پہ پابندی لگائی جا سکتی ہے، اور چار پانچ نمازیوں کو اجازت دینا یہ عملاً مساجد کو بند کرنا ہے۔ آج وہی علماء کرام اپنی طرف سے یہ فیصلہ سنا رہے ہیں کہ آج سے مساجد پر لاک ڈاؤن کا اطلاق نہیں ہوگا۔ اس صورتحال میں سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ تین جمعے جو لاکھوں کروڑوں لوگوں کے ضائع ہوئے، اس کا بوجھ حکمرانوں پر تو ہے ہی، لیکن ان مفتیان کرام پر بھی ہوگا۔ کراچی کے اندر دو اعظم مفتیان اور مجموعی طور پر دو شیخ اسلام صاحبان، انہوں نے یہ ساری صورتحال ہمارے ملک کے لحاظ سے واضح کی، اور پھر آگے مساجد میں جھگڑے ہوئے، نمازیوں کے آپس میں مختلف معاملات پر آئمہ نمازیوں کمیٹیوں اور آئمہ خطبہ کے، پولیس، سیکورٹی فورسز اور عوام کے، پہلے دن ہی یہ کہہ دینا چاہیے تھا آج جس کی بنیاد پہ وہ لاک ڈاؤن کے ختم کرنے کا خود ہی اعلان کر رہے ہیں، اس وقت کیوں دیکھا جا رہا تھا جامعہ الازہر کے مفتیان کرام کے فتوے کو، یا حرمین شریفین پر جو نجدی حکومت ہے اس کے فیصلوں کو کیوں دیکھا جا رہا تھا، اور آج انہیں کیوں مسترد کر دیا گیا ہے؟ کیونکہ جیسی صورتحال آج سے تین جمعے پہلے تھی ویسے ہی آج بھی ہے، اور وہاں کے فتوے وہاں تو ویسے ہی اب بھی چل رہے ہیں۔ آج جس طرح پیش کیا جا رہا ہے کہ لاک ڈاؤن کا اطلاق نہیں ہوگا، یہ زبان تو لہجہ حاکمیت ہے، مگر اس کا وقت کافی پہلے تھا۔ ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ علماء کو اپنے منبر، اپنی مسند، اپنی حیثیت کو ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اس کے پیش نظر پہلے دن یہ سٹینڈ لینا چاہیے تھا کہ تم مساجد کو مستثنی رکھو۔ ہم نے اس سلسلہ میں چند دن پہلے واضح پریس ریلیز جاری کر دیا تھا کہ رمضان المبارک میں نماز تراویح کی بندش یا سحری افطاری کے لحاظ سے کوئی بندش قبول نہیں کی جائے گی، اور ایک جامع لائحہ عمل کے اعلان کا بھی اس میں ہم نے ذکر کیا تھا۔ اب یہ لوگ جنہوں نے پہلے بندش پہ دستخط کیے، آج اپنے طور پر کھولنے کا جو لہجہ اختیار کر رہے ہیں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب آج ان کی زبان کہہ رہی ہے کہ آج کے بعد لاک ڈاؤن کا اطلاق مساجد پر نہیں ہوگا، تو پھر پہلے بھی ان کے کہنے پر لاک ڈاؤن تھا جو آج ان کے کہنے پہ اٹھ جائے گا۔ اور یہ کہ کیا ان کا یہ کہنا حکمرانوں کو کتنا متاثر کرے گا، جبکہ یہ علماء کرام جو اجلاس میں بتا رہے ہیں، ان میں سے ایک اعظم مفتی صاحب کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کا مساجد سے خاتمہ کر دیا گیا ہے، اور ساتھ دوسرے بیٹھے ہوئے اعظم مفتی صاحب کہتے ہیں کہ ابھی تو ہم نے صرف یہ تجاویز پیش کی ہیں، یہ مطالبات پیش کیے ہیں، باقی اس سلسلہ میں آگے تنفیذ کے لیے کمیٹی بنا دی ہے، اور وہ پھر کمیٹی آگے اس سلسلہ میں کوشش کرتی رہے گی۔ تو یہ خود اعلان بعد میں جا کر جو انتشار اس میں پیدا ہوگا وہ تو بعد میں ہے، یہ تو پانچ منٹ بھی بغیر انتشار کے یہ اعلان
बाकी नहीं रह सका। कहाँ ये कि लॉकडाउन ख़त्म कर दिया है, कहाँ ये कि हम अभी मुतालबा कर रहे हैं और फिर कमेटी बनाई है और फिर आगे ये करेंगे कि इसका करना कैसे। पहले ही आवाम में इस सिलसिला में बहुत ज़्यादा इंतशार फैला दिया गया है। फिर आज के ऐलान में फिर ये हुकूमत को गुंजाइश दी जा रही है कि नमाजियों के दरमियान फासला है उसको मेंटेन किया जाएगा। तो ऐसे इबहाम और ऐसी गुंजाइशें मत दीजिए हुक्मरानों को। उम्मत मुस्लिमा की नमाजियों की सफ़ें उन सफ़ों की तस्वीर हैं जो अर्श के गिर्द फरिश्तों की सफ़ें हैं। ये इस उम्मत के खुसूसी तशख्स की बात है। और यहाँ कोई कहे चार फुट का फासला दे दो, कोई कहे एक सफ़ दरमियान में से छोड़ दो, कोई कहे इतनी इंच का फासला दे दो, इसमें से किसी चीज़ की कोई हैसियत नहीं है। ला अदवा सच्चा फरमान है हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और कंधों से कंधा मिला के जब खड़े हों तो उस वक़्त तो शैतान भी दाखिल नहीं हो सकता, करोना कैसे दाखिल हो जाएगा। तो इस वास्ते अब आगे मज़ीद मसाजिद में झगड़े कि कोई कहे कि इतना फासला करो, कोई कहे इतना फासला करो, आज फिर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात फिर ढीली छोड़ी जा रही है, इसमें कई वजूह से फिर इख्तलाफ होगा। लिहाजा ये मौकिफ हकूमत पर वाज़ किया जाए कि नमाज बा जमात उसी तरीके से होगी जो तरीका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14 सदियां पहले हमें अता कर दिया है। इसमें आखिरी उम्मत का आखिरी दीन, आखिरी किताब और आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चीज़ें फिक्स कर गए हैं उनको आगे पीछे करते वक़्त ये सोचना चाहिए कि इस के आगे मुस्तकबिल पर असरात क्या मुरतब होंगे। रिसालत दुनिया में लगाने निकले।